बहुत सुंदर कबू गलेगा तो कैमरा الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا भाई बोसने ले जान من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين بزرگوں بھائیوں ভাই সাবধান हम लोग तो एक सिवर में दे या दौड़ से मीटर दौड़ से بڑے گورو کی بات ہے کہ جامعہ یونیسیہ جیسے عظیم الشان ادارے میں اس کے پروگرام میں اس کے جلسے میں آپ لوگوں کے بیچ میں آنے کا بیٹھنے کا سننے کا اور بولنے کا موقع ملا یہ میرے لیے سوبھاگیہ کی بات ہے کہ ہم بھی انگلی کٹا کے شہیدوں میں لکھتے جائیں گے کام آپ لوگوں نے کیا ہے حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام قید کر لیے گئے تھے پھر بادشاہ نے کہا ان کی نیلامی ہوگی ایک گڑیا بھی جا رہی تھی خریدار بن کر تو لوگوں نے پوچھا کہاں جا رہی ہے کہا یوسف کو خریدنے جا رہی ہوں تو لوگوں نے کہا تیری اوقات ہے کہ تو یوسف کو خریدے گی کیا ہے تیرے پاس اس نے کہا میرے پاس پانی پینے کا کٹورا ہے پیالہ ہے تو کہا کہ تیری یہ اوقات ہے یہ کٹورا لے کے گھوم رہی ہے کیسے خریدے گی یوسف کو کہا مجھے بھی معلوم ہے میں یوسف کو نہیں خرید سکتی لیکن یوسف کے خریداروں میں نام تو میرا لکھ دیا جائے گا تو ہمارا بھی ایسے ہی ہے مدرسہ تو پڑھنے والوں کا ہے پڑھانے والوں کا ہے اللہ تعالیٰ اجر بھی نہیں دیں گے بس ہم تو اس لیے چلے آتے ہیں کہ ہمارا بھی نام لکھ دیا جائے کم سے کم خریداروں میں تو نام لکھ ہی دیا جائے اللہ تعالیٰ نے ہمیں مانوش بنایا انسان بنایا اشرف المخلوقات سرو سرشٹھ بنایا اور انسان بھی ایسا کہ کوئی کمی نہیں دیکھنے کے لیے چوک کیا بولنے کے لیے چپا دی سننے کے لیے کان دیے دل دماغ جگر معدہ اتنی نعمتیں اس جسم میں دے دی کہ ہم ان کی گننا نہیں کر سکتے اب
अभी मेडिकल साइंस इतनी तरक्की कर गया है, इतनी ऊंचाई पे पहुंच गया है, उसको भी नहीं मालूम और कभी नहीं मालूम होगा। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमा दिया, यदि अल्लाह ताला की नियामतों की गणना करना चाहो फिर ईमान अता किया, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मती बनाया, और फिर इल्म दीन से वाबस्ता किया। बंद कर दो इसे बच्चे, बंद कर दो। इल्म दीन से वाबस्ता किया, या तालिब इल्म बनाया, या आलिम बनाया, या उलमा के साथ सोहबत हासिल करने वाला बनाया, उनके कामों में, उनके मिशन में साथ देने वाला बनाया। अल्लाह की मेहरबानी है, वरना कितने इंसान हैं जो हमसे ज्यादा काबिल है, ईमान से महरूम है, बज़ाहिर बहुत समझदार है, ईमान से महरूम रह गए। अल्लाह ताला ने हमको, हमारे वालिदैन को ईमान अता किया करो, और हमें उस घर में पैदा कर दिया। कोई चेष्टा नहीं करनी पड़ी, कोई चिंता नहीं करनी पड़ी, बस ईमान मिल गया विरासत में। मैं कहा करता हूँ वारिस दो तरह के होते हैं, एक सुपूत होते हैं, एक कुपूत होते हैं। जो अपने दायित्व को पहचानेगा, जिम्मेदारी को समझेगा, और उसको अदा करने की चेष्टा करेगा, वही तो सुपूत होगा, वरना कुपूत होगा। अगर भूल जाएगा, इसलिए कहा किधर सुल्तान दूर, मेरा बाप तो बादशाह था। अरबी की एक कहावत है, अंतुल फिल्मा वस्तुल फिस्समा। भाई काम करोगे सही चिंता के साथ, तुम्हें काज करने का सौभाग्य मिलेगा तो तुम बनोगे, वरना कौन पूछता है। पैगंबर अलैहिस्सलाम ने हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया, इअमली इअमली, अमल करो अमल करो। हजरत फातिमा को तो जन्नत की औरतों में सरदार डिक्लेयर किया गया था। अमल से मुस्तस्ना किया जा सकता था, कहा जा सकता था अमल की दरकार नहीं है, थोड़ा कर लो बस काफी होगा। खुद पैगंबर अलैहिस्सलाम के पाए मुबारक, आपके मुबारक पे खड़े रहने की वजह से नमाज में वर्म आ गया, भूल गए। हजरत आयशा ने फरमाया कि आपके लिए तो सब माफ हो चुका है, आप क्यों इतनी तकलीफ उठा रहे हैं? फरमाया अफला अकूनु अब्दन शकूरा, क्या मैं शुक्रगुजार न बनूं? आप लोग भविष्य, मैं तलबा से कहता हूँ, नौजवान उलमा से कहता हूँ, आप इस्लाम का, मिल्लत का, दीन का भविष्य है, और हर कौम का भविष्य उसके जवान होते हैं। हमारा भविष्य कैसा होगा, इसका निर्णय आपके हाथों से होने वाला है, तलबा के हाथ से, नौजवान उलमा के हाथ से।
جو فارغ ہوا ہے فارغ ہو گئے پڑھ کے سند مل گئی پگڑی مل گئی وہ سب بجھ رہے ہیں نا بات تو سمجھ رہے ہیں سب ہو گیا کام ختم ہو گیا یا کام شروع ہو گیا کام شیش نہیں ہوا ہے کام شروع ہوا ہے وہ بیوقوف ہے جو یہ سمجھ رہے کہ کام شیش ہو گیا آپ کو ایک کاج کے لیے تیار کیا گیا ہے اور آپ کا سلیکشن اللہ تعالی کے فیصلے سے ہوا ہے ورنہ آپ کے ماں باپ آپ کو کسی اسکول میں بھیج دیتے یا بادام بھیجنے کے لیے یا ہوٹل پہ برتن مانجنے کے لیے بھیج دیتے کچھ بھی کام کے لیے بھیج سکتے تھے کسی اسکول میں پڑھنے کے لیے بھیج دیتے سوچتے ہمیں ڈاکٹر بنانا ہے انجینئر بنانا ہے ماسٹر بنانا ہے اللہ تعالیٰ نے والدین کو توفیق بخشی کس کام کے لیے انبیاء کے وارث بنائے جانے کے لیے اللہ نے ان کے دل میں ڈالا ایسا ایمانی جذبہ پیدا ہوا کہ انہوں نے آپ کو مدرسے میں علم دین علوم نبوت حاصل کرنے کے لیے بھیج دیا یہ جذبہ کس نے پیدا کیا اللہ اور بہت سارے والدین ماتا پتا ایسے ہیں ماں باپ جن کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ وہ اپنے بچوں کو دین سکھانے کے لیے بھیجتے آپ کے والدین کو توفیق اللہ نے دے دی اس کا مطلب اللہ تعالیٰ نے آپ کو سلیکٹ کیا اس کا آپ کا نرواچن کیا گیا منتخب کیا گیا کاج کیا ہے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی جو ملت ہے اس کو آپ کی کتنی ضرورت ہے دو باتیں کہنا چاہتا ہوں اس حوالے سے میں اپنے نوجوان ساتھیوں کو جو دور حدیث میں پڑھ رہے ہیں یا علیا کی کتابوں میں درسوں میں پہنچ گئے یا فارغ ہو گئے خاص طور سے ان سے کہنا چاہتا ہوں دو باتیں ایک یہ ہرگز اپنے آپ کو کمتر سمجھنے کی ضرورت نہیں آپ کو اللہ تعالی نے انبیاء کی وراثت کے لیے منتخب کیا عظیم الشان کام کے لیے اللہ نے آپ کا کام چھوٹا کام نہیں ہے سب سے بڑا کام ہے دنیا میں جتنے بڑے سے بڑے کام ہو سکتے ہیں ان میں سب سے بڑا کام وہ ہے جس کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے سلیکٹ کر کے منتخب کر کے نرواچت کر کے یہاں تک پہنچا دیا آپ مبارکباد کے مستحق آپ سے زیادہ مبارک قوم اس سرزمین پر کوئی نہیں ہو سکتی سب اس سرزمین کا مطلب عالم میں دنیا میں سب سے مبارک قوم اگر کوئی ہے تو وہ آپ لوگ طالبان علوم نبوت جو ان کو سند مل گئی وہ بھی طالبان علوم نبوت کمتری ایسا کمتری کو بغلہ میں کیا کہیں گے ہنومنتا من میں نہیں آنے دیں کوئی ہنومنتا من میں نہیں آنے دیں اور دوسری بات یہ ہے کہ تکبر کا بیج سب سے پہلے اور سب سے زیادہ جو خطرناک ہوتا ہے شیطان کا سب سے آسان اور سب سے کارگر ہتھیار ایٹم بم ایک مولوی کے لیے ایک عالم کے لیے ایک کام کرنے والے کے لیے ایک سوشل ورکر کے لیے ایک مبلغ کے لیے ایک مجاہد کے لیے اگر سب سے مشکل سب سے آسان
ہتھیار اور بچنا سب سے مشکل بہت گھمنڈ ہے، تکبر ہے، اپنے آپ کو اس سے بچا لیجیے۔ تو آپ ایک طرف ہنومنتا سے بچیں گے اور ایک طرف گھمنڈ سے، تکبر سے بچیں گے۔ جب آپ یہ دونوں چیزوں کے بیچ میں ایک اچھا بیلنس بنا لیں گے، ایک توازن بنا لیں گے، توازن کو کیا بولیں گے؟ ایک توازن بنا لیں گے، برابر کر لیں گے، نہ بہت جھک جائیں گے نہ اکڑ جائیں گے، سمجھ رہے ہیں؟ نہ تو بہت جھک جائیں گے نہ بہت اکڑ جائیں گے۔ ہمارے ساتھ پرابلم کیا ہے؟ یا تو ہم بہت جھک جاتے ہیں، کوئی مالدار آئے گا اس کے سامنے جھک جائیں گے، مدرسہ بنانا ہے نا، مسجد بنانی ہے، مدرسہ بنانا ہے، کام چلانا ہے، چندہ لینا ہے، فلاں کرنا ہے، تو حاجی جی سب کچھ ہو گئے۔ وہ حاجی جی سب کچھ ہے یا اللہ بھی سب کچھ ہے؟ حاجی جی کے دل میں تو اللہ بھی ڈالیں گے نا۔ تو آپ بس اپنی ضرورت پیش کر دیجیے۔ ہمارے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو بڑے خوبصورت انداز میں فرمایا، کہا آپ کا کام ہے ضرورت بتا دینا، بس آپ کا کام ختم ہو گیا، اب اللہ بھی اگر کام شروع ہوا ہے، اللہ بھی سے مانگیے، پھر کسی ذمہ دار کے سامنے اپنی ضرورت پیش کر دیجیے، کام ختم۔ آپ بے نیاز رہیں گے، اللہ تعالیٰ کی نصرت آئے گی۔ آپ نیاز مند رہیں گے تو بندوں کے محتاج ہو جائیں گے آپ۔ تو نہ تو بہت جھک جانا ہے نہ اکڑ جانا ہے کہ جی اللہ میں پورا نہیں، اللہ میں نہیں پورا کریں گے، جانا پڑے گا اس کے پاس، بتانا پڑے گا اس کو۔ یہ ہے درمیانی راستہ۔ تو یہ دو باتیں مجھے خاص طور سے عرض کرنی تھی۔ ایک اور بات کہہ دوں، آپ کی بات میں اگر آپ عالم ہیں تو آپ کی بات میں اثر ہونا چاہیے، وہ تقوی کے بغیر نہیں ہوگا۔ بات آپ کی دل میں چلی جائے، چاہے آپ طالب علم سے کر رہے ہو، استاد بن کر درسگاہ میں، چاہے جلسے میں، چاہے مسجد میں، چاہے کسی کو اکیلے میں اور چاہے مجمع میں، آپ کی بات میں اثر ہونا چاہیے، آپ کی بات دل میں جانی چاہیے۔ وہ کیسے ہوگا؟ تقوی اختیار۔ طلبا کو، خصوصاً نئے فارغ شدہ علماء کو کچھ وقت اللہ کے ذکر میں ضرور لگانا ہے۔ اللہ کا ذکر جو ہے وہ دل کو منور کر دیتا ہے۔ کسی کا دل منور ہو، پرنور ہو، دل میں نور ہوگا، ظلمت کم ہوگی یا نہیں ہوگی؟ نہیں ہو تو کہنے کیا ہے، لیکن کم بھی ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ اس کے کاموں میں، اس کے اوقات میں برکت عطا فرما دے۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ پتہ نہیں میں زیادہ اردو بولنے لگا تو آپ لوگ نہیں، ہے تو عوام کو اتنا ہے، ساری باتیں عوام کے پیچھے کرنے کی ہے بھی نہیں۔ بہت ساری باتیں اور بھی کہی جانی چاہیے، بتائی جانی چاہیے، مذاکرہ ہونا چاہیے، لیکن یہ مجلس اس کے لیے مناسب نہیں ہے۔ تو میں ایک آخری بات سب لوگوں سے عرض کر کے اپنی بات شیش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے بنا مانگے، بنا کوشش کیے، بنا چیشٹا کیے ہم کو ایمان عطا فرما دیا، اور یہ ایمان سے زیادہ مولوان چیز کوئی نہیں ہو سکتی۔ ہمارا جیون بھی ایمان سے زیادہ مولوان نہیں ہو سکتا۔ جیون سے بھی زیادہ مولوان چیز اگر ہے تو ایمان ہے۔ اللہ نے ایمان عطا کر دیا بنا چیشٹا کیے، بنا کوشش کیے، وراثت میں مل گیا۔ اگلی نسلوں کو، ہمارے ونش دھر کو یہ ایمان پہنچنا چاہیے یا نہیں پہنچنا چاہیے؟ آپ لوگ بتائیں، پہنچنا چاہیے نہیں پہنچنا چاہیے؟ کیسے پہنچے گا؟ کتنا وعدہ ہوا مولانا صاحب اس میٹنگ کا؟
गिनती नहीं किया, पता नहीं है। अरे लोहा कितने टन हुआ है? 2 टन हुआ। और चाहिए कितना? 10 टन चाहिए। मुसलमान मुर्दा कौम है, जिंदा कौम है? जिंदा कौम है ना। और ये आपके वंशधर के ईमान की रक्षा करने जमने हो रहा है ये काज। इसलिए हो रहा है, नस्लों के ईमान की हिफाजत के लिए हो रहा है। अभी 2 टन हुआ है, मैं तो सोच रहा हूँ पूरा 10 टन हो गया। इतना माशाल्लाह माशाल्लाह के रेट में तो हो गया। क्या आज होना चाहिए, आप समझिए। और आपके बच्चों की भी जरूरत है। आपके जो छेले में है बच्चे बच्चियां हैं, उनको भी दीन सिखाना है। कम से कम उतना दीन सिखाना है जितना दीन फर्ज ऐन है। उतना दीन हर हाल में हर मुसलमान बच्चे और बच्ची के लिए सीखना जरूरी है। आप लोगों को इस पर काम करना है, इरादा करना है, अज़्म करना है। फिर मुसलमान जो ये हम लोग हैं, तो एक समाज है। ये समाज कैसा होगा? ये समाज हमदर्दी करने वाला होगा या दुश्मनी करने वाला होगा? हमदर्दी। इस्लाम के अगर मुसलमान को पहचानना है तो कैसा मुसलमान होगा? वो किसी से झगड़ा नहीं करेगा। अगर कोई झगड़ा करने लगेगा आकर आपसे, तो आप उसको सलाम करके आगे बढ़ जाएंगे। वैदा खातबुहुम जाहिलून क़ालू सलामा। और उनका वक्त तो अल्लाह ताला के सामने सजदे में गुजरता है। अभी तो जो टाइम मिल जाता है वो मोबाइल पे गुजरता है। आप याद रखिएगा, आज की तारीख में जिंदा कौमों को मुर्दा करने वाला सबसे बड़ा हथियार दुश्मनों का वो मोबाइल है। इस मोबाइल ने हमारे जवानों की रीढ़ की हड्डी तोड़ दी है, बर्बाद कर। अगर आप ये मोबाइल नहीं छोड़ेंगे, मैं अपने जवान दोस्तों से कहता हूं, अगर आप ये मोबाइल नहीं छोड़ेंगे तो आप दुनिया में भी रुसवा होंगे, आखिरत में भी रुसवा होंगे। ये अज़्म कर लेना चाहिए कि मोबाइल जरूर इस्तेमाल करें जरूरत के। जैसे आटे में नमक होता है, खाने में नमक होता है। नमक मतलब नून है ना, नून। अच्छा, नमक अच्छा नाम है, लेकिन नून उससे भी ज्यादा सुंदर नाम है। अरबी की तो बात नहीं करता, लेकिन दुनिया में अरबी के अलावा जितनी भाषाएं हैं, ज़बानें हैं, उनमें सबसे सुंदर भाषा बंगला है। अल्लाहु अकबर। तो नून कितना खूबसूरत नाम है ना। तो नून नहीं तो खाना मजेदार नहीं बनेगा। आप लेकिन अगर नून ज्यादा हो जाए तो क्या होगा? कड़वा हो जाएगा ना। अपने जीवन को कड़वा मत बनाइए मोबाइल से। मोबाइल को इस्तेमाल कीजिए, ऐसा मत करिए कि मोबाइल आपको इस्तेमाल करने लग जाए, आपको यूज करने लग जाए। तो क्या करना है? मोबाइल से बचना है। किसी के साथ दुश्मनी नहीं करनी है। जो दुश्मनी करे, बदतमीजी करे, उसको सलाम करके आगे चले जाओ, रास्ता बदल दो अपना। तो कुरान का हुक्म है। वैदा खातबुहुम जाहिलून क़ालू सलाम। अच्छा भाई, तुम्हें मुबारक हो तुम्हारी बात, हम तो चले। कोई मदरसे के खिलाफ बोलेगा, कोई मौलवी के खिलाफ बोलेगा, कोई इस्लाम की किसी भी अलामत के खिलाफ बोलेगा। आप अपना काम करिए, उसको अपना काम करने दीजिए। आपका काम यही है कि आप बच्चों को पढ़ाएंगे मेहनत से, आप दीन का काम करेंगे, तबलीग का काम करेंगे। दीन, आप मुहाफिज हैं इस्लाम, आप ही मुहाफिज हैं इस्लाम के। कोई बाहर से नहीं आएगा। और एक बात याद रखिएगा, इस्लाम की अगर हिफाजत करनी है तो हज़रत शेखुल इस्लाम हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मैं बहुत नारे सुनता हूँ हिफाजत इस्लाम, बहुत नारे सुनता हूँ, लेकिन मुसलमान अपने आप को बदल ले तो हो गई। बाहर से कौन आएगा? हमें
हमारी लड़ाई हमसे है, बाहर से नहीं है, हमारे नफ्स से है हमारी लड़ाई। उसको उससे लड़ाई को पूरा कर लीजिए, काम हो जाएगा। तो मैंने 4-5 बातें अलग अलग बताई हैं, और अल्लाह ने 2 कान दिए भी इसीलिए है कि एक कान से सुनो, दूसरे कान से निकाल दो। थोड़ी सी बातें बताई हैं, लेकिन अगर पूछा जाए तो याद नहीं होगा लोगों को क्या क्या बताया है। लंबी तकरीर तो हुई नहीं अभी, उसकी इतनी देर की तकरीर को तो तकरीर मानते भी नहीं लोग। 2 घंटा तो होना चाहिए ना। अच्छा, कम से कम 40-50 मिनट तो होनी चाहिए। 6 मिनट हो गए मिलता, पर याद वो भी नहीं है। मजे के लिए सुनते हैं, सीखने के लिए नहीं सुनते। क्योंकि जितनी बातें हम कह रहे हैं सारी बातें आप पहले से जानते हो, तो नई क्या बात बताई? अच्छा, नई कहां से लाएंगे? नई कहां से लाएंगे? वही तो बताएंगे जो मालूम है। लंबा हो गया तो फिर तो सही है, भूल जाओ भैया, याद रखने की तो कोई दरकार नहीं है। बुजुर्गों, दोस्तों, इल्म जो है वो जानने का नाम नहीं है। इल्म का नूर हासिल होता है बात को जानकर अमल करने से इल्म का नूर हासिल होता है। आप जान गए, पहले से जानते थे, जान गए तो फिर अब इरादा कर लेंगे अगर कि हम इस पर अमल करेंगे, अमल शुरू कर देंगे, आपको इल्म का नूर हासिल हो जाएगा, बस काम हो जाएगा। तो अल्लाह ताला हमें आपको सबको सही तरह से अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन। इदारों की हमारे हिफाजत फरमाए, उलमा की हिफाजत फरमाए, दीन की खिदमत करने वालों की हिफाजत